ठीक ठाक हैं आप? हाँ जी, अल्लाह का फजल है। सर्दी ज्यादा है, बर्फबारी हो रही है। पहली सीजन की पहली बर्फ आज फ्रैंकफर्ट में पड़ रही है। 2023 जो सा नवंबर का आखिरी दिन है, खान साहब बता रहे फ्रैंकफर्ट में बर्फबारी हो रही है। हमारे इलाके में क्योंकि हम दरिया के ऊपर रहते हैं जरा कम पड़ती है, लेकिन मौसम बड़ा सुहाना है, किनमिन हो रही है, लेकिन ऊपर पहाड़ों पे बर्फ पड़ चुकी है। राइन वैली भी बर्फ से ढक जाएगी। तो कैसी बर्फबारी है कि साथ खुरती जा रही है या आ रही है, ढेर लग रहे हैं? खुरती जा रही है। हाँ ठीक है, अभी तक नहीं, वो बर्फबारी ढेर है। वाली नहीं है। हाँ जी ठीक है, शुरू करते हैं। खान साहब, जर्मनी के बारे में बताइएगा। जर्मनी के बारे में, जर्मनी में दो तीन चीजें आजकल जरा काफी गर्मा गर्म मौजू बना हुआ है। एक तो जो जर्मन हुकूमत है, इसका जो 2024 का बिल था, अपना बजट है, उसके अंदर इन्होंने 60 बिलियन यूरो रखे थे कोविड के लिए, कोविड की डिफेंस के लिए, डिफेंसिव तमाम जो डिफेंस इससे मुताल्लिक है, कोविड से मुताल्लिक मामलात है, उसके लिए। अब उसको वो 60 बिलियन को कन्वर्ट करना चाहते हैं। जो क्लाइमेक्स का बजट है, मौसमियाती तब्दीलियों के लिए जो इन्वेस्टमेंट हो रही है नई से नई, तो उसमें तब्दील करना चाहते हैं। तो लेकिन उसमें यह है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ जर्मनी है, उसने उनको मना कर दिया कि नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। अच्छा। तो वो काफी उससे एक मसला इनके लिए बना हुआ है, और दबादब मीटिंगें वगैरह हो रही हैं। और जर्मन गवर्नमेंट का मौक़िफ़ ये है कि अमेरिका जो है वो 400 बिलियन खर्च कर रहा है मौसमाती तब्दीली पे, तो हमें भी अपने हुजूम के मुताबिक जो है मौसमाती जिस तेजी से गर्मी बढ़ रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, उसमें जो दुनिया के फैसले हो रहे हैं उसमें हमें भी ज्यादा हिस्सा डालना चाहिए। बहरहाल ये जमहूरी मुल्क है और इसके अंदर एक सिस्टम के साथ हर चीज जो है वो चलानी पड़ती है। तो इस वजह से एक मसला जो है जर्मन गवर्नमेंट के लिए बना हुआ है। अब जो बजट पास हो गया था, उसके अंदर जो नई सूरत हाल बनी हुई है सियासी तौर पे, उसमें अब इन्हें ये उम्मीद नहीं कि भाई एफडीपी या जो ग्रीने हैं वो उस तरह ताउन करें, क्योंकि ग्रूनों की अंदर इस वक्त एक फूट की सी कैफियत है। उनका जो अभी वीकेंड पे इजलास हुआ है, जिसको ये हम वजारत फरदामन कहते हैं, अपना पार्टी का जो इजलास हुआ है कार्लसरूहे के अंदर, उसके अंदर एक तो ये है कि बहुत बड़ी तादाद में ग्रूने शामिल हुआ है। अच्छा। कभी भी 4000 बंदा ग्रूनों का अपने सालाना इजलास में नहीं आया, और 4000 से ज्यादा कहा जाता है कि वहाँ जो है लोग मौजूद थे, और हाल जो है वो वाज़े तौर पर डिवाइड था। अच्छा। एक ग्रीन यूथ थे और एक पुराने जो जिन्होंने ग्रीन पार्टी में पुराने लोग चल रहे हैं वो चल रहे थे, और ग्रूनों ने जो ग्रीन यूथ है उन्होंने बहुत ज्यादा एग्रेसिव तकरीरें की हैं, और अपने जो सीनियर्स हैं उनको खुले लफ्जों में नाम ले लेके उन्होंने लताड़ा है। जो इकोनॉमिक्स मिनिस्टर है रॉबर्ट हैबिक, अच्छा। उसके खिलाफ इतनी जबरदस्त तकरीरें की हैं इन लोगों ने। फिर वजीर खारजा के खिलाफ कि भाई तुम लोगों ने, जो हमारे सीनियर्स हैं, तुम लोगों ने इलेक्शन किस बात के ऊपर लड़ा था, और अब तुम किन किन पॉलिसियों को जो है वो इसराइल की पॉलिसी, जो मिडिल ईस्ट की पॉलिसी जो है, उसके अंदर भी इमिग्रेशन की पॉलिसी के मामले में भी अब तुम बिल्कुल उससे उलट जो है वो चल रहे हो। तो इसमें काफी एक जिसे कहना चाहिए 3 दिन जो है वो गर्मा गर्मी वहां पर बहस है। बल्कि यहाँ तक एक यूथ ने कहा कि हम अपने सीनियर्स जो इस वक्त मिनिस्टर्स में, सेंट्रल मिनिस्ट्री में बैठे हुए हैं, मिनिस्टर्स बने हुए हैं, हम उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो इसको पेश करते हैं। अच्छा। हमारी तकरीर है इनको इस तरह अहमियत दी जाए जिस तरह वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को अहमियत दी जाती है, और उसमें उन्होंने सबसे ज्यादा जो है इमिग्रेशन पॉलिसी जो है उसको भी रगेदा है कि भाई इस वक्त एसपीडी जो है वो अपने बात से पीछे हट गई है, इसलिए कि पॉपुलैरिटी खत्म हो रही है। तो बजाय इसके कि भाई ह्यूमैनिटेरियन जो मसाइल दुनिया में सामने आ रहे हैं उनको सामने रखकर नई पॉलिसी बनाई जाए, ये सिर्फ एकदम ही मुखालफाना गैर मुल्कियों के खिलाफ पॉलिसी जो है वो ग्रू ने
اس میں حصہ ڈال رہے ہیں اچھا جس کے ہم خلاف ہیں. اس لیے بہرحال یہ کافی ایک گرما گرم یارس فضا عملوں تھی گرونوں کی جو اس ویکینڈ پہ 3 دن رہی ہے. تو اس میں یہ بات سامنے آئی، آپ نے ابھی کہا کہ وہ یہ ہمدرد دکھ رہی ہے غیر ملکیوں کے متعلق یہ پارٹی، کیونکہ جو یوتھ ہے وہ ان کی ابھی تک ہمدردیاں جو ہے وہ اس مطلب ہمدردی تو نہیں کرنا چاہیے میں کہتا ہوں، لیکن اس نفرت کا اظہار نہیں کرنا چاہتے، اس طرح سے غیر ملکیوں کو کنڈیم نہیں کرنا چاہتے جس طرح کی آج کل کی پالیسی جو ہے وہ ایسپیڈین یا گرونوں نے اختیار کی ہوئی ہے. جو یوکرائن کے وہ اور لیں گے لوگ، تو ادھر سے یہ غیر ملکیوں نکال رہے ہیں، ادھر سے یوکرائن کو لے رہے ہیں. یوکرائن کے اندر جو ان کی یورپ کی پالیسی ہے اس کے تحت جو کوٹے بن رہے ہیں اس کے تحت وہ لے رہے ہیں. وہ بہرحال یورپ کی پالیسی ہے، اس کے مطابق تو چلنا پڑے گا نا. پھر یورپین جو ہے وہ تو پھر یوکرائن جو ہے وہ یورپ کا حصہ ہے ایک قسم کا، چاہے وہ ایسٹرن یورپ ہے لیکن ہے تو یورپ کا حصہ. ان کے لیے ان کی ہمدردیاں اور ہوتی ہیں، جو تیسری دنیا سے آنے والے ہیں ان کے لیے ہمدردیاں اور ہیں. اب یہ دیکھیں نا، فن لینڈ جو ہے اس نے جو اپنا شمال مشرق کی طرف سے جو روس کو بارڈر لگتے تھے وہ سارے بند کر دیے اچھا کل سے. اور وہاں پر وہ ان کا کلیم یہ ہے کہ بھئی یہ نیا راستہ کھول لیا ہے مہاجرین نے، اسائلم سیکرز نے، کہ وہ $1200 کا ویزا لگ جاتا ہے روس کا زبان سیکھنے کا 3 مہینے کا. اور وہ ان 3 مہینے کے دوران جو ہے وہ پھر فن لینڈ میں داخل ہو جاتے ہیں. فن لینڈ اور ایسٹونیا جو ہے وہاں پر لوگ داخل ہو رہے ہیں، اور ان بارڈرز کے اوپر سے جو ہے کہا یہ جا رہا ہے کہ بھئی باقاعدہ جو پولیس ہے ان کی بارڈر پولیس روس کی، یہ ان کی مدد کرتی ہے ان کو بارڈر کراس کروانے میں فن لینڈ کی طرف. ان کو وہ سٹیمپ لگا دیتے ہیں کہ بھئی آپ آؤٹ ہو رہے ہیں، یہ چیک کیے بغیر کہ ان کے پاس فن لینڈ کا ویزا نہیں ہے. یا تو وہ دیکھ رہے ہیں ان کے پاس فن لینڈ کا ویزا ہے، ان کے پاس گارنٹی نہیں ہے کہ ان کو انٹری ملے گی یا نہیں ملے گی، لیکن پھر بھی وہ ان کو سٹیمپ کر دیتے ہیں کہ ہمارے ملک سے جاؤ. تو وہ وہاں فن لینڈ کے اندر، اور بعض ایسی انہوں نے ویڈیوز جاری کی ہیں کل جس کے اندر بعض لوگ جو ہے منی ویگنز کے اندر لوگوں کو بھر کے لاتے ہیں، ایسے لوگوں کو جن کا تعلق جو ہے وہ یمن، عراق، صومالیہ، مڈل ایسٹ ممالک سے ہے. وہ ساروں کو ویگنوں میں بھر کے لا کے بارڈر پہ چھوڑ دیتے ہیں، اور وہاں پہ باقاعدہ ان کو سائیکلیں دیتے ہیں کہ لو بھی سائیکل کے اندر آپ باقی سفر کر کے تو بارڈر جو ہے وہ کراس کرو. وہ رستے بھی ان کو بتاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے فن لینڈ نے کل رات سے جو ہے وہ کہتے ہیں، فن لینڈ کہتا ہے جی پچھلے چند دنوں میں ہمارے پاس 684 افراد جو ہیں وہ انہوں نے اس بارڈر سے انلیگل بارڈر کراس کیے ہیں، تو اس لیے ہم نے شمال مشرق کی طرف کے تمام بارڈر جو ہے وہ بند کر دیے. اور یورپی یونین کی جو وہ ہے بارڈر ایجنسی فورنیکس، انہوں نے بھی کہا کہ ہم آپ کی مدد کریں گے اس معاملے میں. 50 بندوں کا سٹاف وہ دے رہے ہیں، اکوپمنٹ ہے، وہیکلز وغیرہ جو ہے وہ لے کے وہ فن لینڈ میں پہنچ سکتے ہیں، اور فن لینڈ کو مہیا کر رہے ہیں کہ وہ تاکہ اس نئی جو سامنے نظر آ رہی ہے کہ شاید مصیبت بن جائے اس کو روکنے کے لیے یہ قدم اٹھا رہے ہیں. تو باہر دوسرے ملکوں سے آنے والے جو ہیں یمن، عراق، صومالیہ یا تھرڈ ورلڈ کی دنیا سے جو لوگ آتے ہیں اس کے لیے ان کی پالیسی اور ہوتی ہے. تو یوکرائن کی جیسے آپ بات کریں وہ بہرحال یورپ کا ملک ہے، تو وہ کیونکہ یورپ یونین ایک ہے اس لیے وہ ان کے لیے ان کی پالیسی بالکل اور ہوتی ہے. اب دوبارہ جرمنی میں بتائیے گا، جرمنی کے کوئی سیاسی حالات، کوئی نیشنلٹی کے، کوئی پیسے کے، جو سوشل سسٹم کے، یہ کارڈ کے، یہ ملا جلا پرام بتا دیں. لوگ بڑے وہ معلومات جی ایسا کوئی نیوز میری نظر سے گزری نہیں. خیر ساری نظریں مطلب ساری نیوز میری نظر سے گزرنا بھی ضروری نہیں. جو تھوڑا بہت میں دیکھ لیتا ہوں کسی وقت نیوز وغیرہ کو، تو میں ایسی کوئی نئی خبر ایسی نہیں میری نظر سے گزری اس وقت. یا ہماری پاکستانی ایمبیسی سے بھی آپ کے تعلقات ہیں یہاں، آپ کا کیونکہ صحافی ہیں، تو کوئی ایسی نرمی پیدا ہوئی ہو ان دنوں میں؟ پاکستان ایمبیسی سے کسی کے تعلقات نہیں ہوتے. پاکستان ایمبیسی جو ہے وہ پاکستانیوں کی مدد کرنے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے، اور ایسی کوئی شکایت پاکستان ایمبیسی کی ہم سننے میں نہیں آتی کہ جی ہاں انہوں نے کسی کا کام نہیں کیا. جو جائز کام ہے وہ سب کا ہوتا ہے، بلکہ گائیڈ لائن کرتے ہیں جن کا جو ڈیفیکلٹی پیش آ رہی ہو وہ لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ اس مسئلے کو اس طرح حل کیا جا سکتا ہے، آپ یہ راستہ اختیار کریں. ایسا کہ کم از کم میرے علم میں نہیں آتا.
میں بھی بہن چھوٹا موٹا صحافی ہوں اور سوسائٹی میں پھرنے والا آدمی ہوں کہ جہاں پاکستان میں ایسی مشکل ڈالتی ہو، اس لیے کسی واقفیت کی ضرورت پیش نہیں آتی، واقفیت کے بغیر ہی لوگوں کے کام ہو جاتے ہیں۔ یہ تھا آج کا